الحمد لله، الحمد لله الذي حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء، والصلاة والسلام على من رأى موسى في القبر يصلي قائما، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الجزاء من المتكلمين والمفسرين والمحدثين والفقهاء الذين هم أجمعوا على حياة الأنبياء بعد وفاة الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. قرآن سے یہ عقیدہ ملا ہے، قرآن سے یہ عقیدہ ملا ہے، قرآن کہتا یہی برملا ہے. شہدا ہے نبیوں، شہدا ہے قبروں میں زندہ سلامت، نبوت کا درجہ تو ان سے بڑا ہے. خمیر نبوت ہے جنت کی مٹی، جنت میں تو صرف ہوتی بقا ہے. اسامہ جو نبیوں کو زندہ ہے کہتا، اسے اپنے آقا سے کچھ بھی حیا ہے. سامعین محترم، آج کی اس نشست میں مجھے جو عنوان ملا ہے وہ ہے عقیدہ حیات النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرے پیر و مرشد متکلم اسلام وکیل احناف اکثر ایک جملہ ارشاد فرمایا کرتے ہیں: عقیدہ ٹھیک ہو، عمل چاہے جتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، قابل قبول ہوتا ہے. عقیدہ خراب ہو، عمل چاہے جتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، قابل قبول نہیں ہوتا. ہمیں دین اسلام پر چلنے کے لیے کسی نہ کسی عقیدے کا انتخاب کرنا پڑے گا. ہمیں چاہیے ہم ایسے عقیدے کا انتخاب کریں جو ہمیں توحید کا درس دے. ہمیں چاہیے ہم ایسے عقیدے کا انتخاب کریں جو ہمیں صداقت کا درس دے. ہمیں چاہیے ہم ایسے عقیدے کا انتخاب کریں جو ہمیں عدالت کا درس دے. ہمیں چاہیے ہم ایسے عقیدے کا انتخاب کریں جو ہمیں سخاوت کا درس دے. ہمیں چاہیے ہم ایسے عقیدے کا انتخاب کریں جو ہمیں شجاعت کا درس دے. ہمیں چاہیے ہم ایسے عقیدے کا انتخاب کریں جو ہمیں بدعات سے روک کر ایک اچھی زندگی گزارنے کا اصول بتائے. انہی عقائد میں سے ایک عقیدہ حیات النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہے. ہم اہل و سنت والجماعت احناف دیوبند کا عقیدہ ہے، نبی کو وفات آتی ہے پھر قبر میں حیات ملتی ہے. اس عقیدے پر ہمارے پاس الحمدللہ رب کا قرآن بھی موجود ہے، نبی کا فرمان بھی موجود ہے، علماء دیوبند کی تحریرات بھی موجود ہیں. آئیے چلتے ہیں رب کے قرآن کی طرف. وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، اس آیت کے تحت مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع عثمانی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ آپ اپنی قبر میں زندہ ہیں اور آپ کی رسالت تا قیامت تک رہے گی. اسی رسالت کی وجہ سے یہ امت عذاب سے بچی رہے گی. آگے چلتے ہیں وجئنا بک شہیدن علی ہؤلاء، اس آیت کے تحت مفسر قرآن علامہ شبیر احمد عثمانی فرماتے ہیں نبی اپنی قبر میں زندہ ہے. آئیے آگے چلتے ہیں احادیث کی طرف. عن انس رضی اللہ عنہ قال قال صلی اللہ علیہ وسلم الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون. میں یہاں پر ایک اور بات کہتا چلا ہوں، کسی نے آج اس عقیدے کا انکار کر کے خود کو دیوبندی کہلوانا چاہا، نہ بابا نہ، اس عقیدے کا انکار کر کے کوئی خود کو دیوبندی نہیں کہلوا سکتا. بلکہ میں یوں کہوں گا، 1857 سے پہلے کوئی بھی ایک شخص ایسا موجود نہیں تھا جس نے اس عقیدے کا انکار کیا ہو. سب سے پہلے اس عقیدے کا انکار کرنے والا عنایت اللہ شاہ گجراتی تھا. اس کے بعد اس نے ایک جماعت بنائی جس نے یہ مشہور
کیا کہ علماء دیوبند میں اس عقیدے کے بارے میں اختلاف ہے. نہ بابا نہ, علماء دیوبند میں اس عقیدے کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اگر تو بات اختلاف کی کرتا ہے آ میں تجھے علماء دیوبند کے دروازے پر لے کر چلتا ہوں. اٹھا الاؤ سنن, علامہ ظفر احمد عثمانی فرماتے ہیں نبی قبر میں زندہ ہے. اٹھا کفایت المفتی, مفتی کفایت اللہ دہلوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نبی قبر میں زندہ ہے. اٹھا فتاوی رحیمیہ, علامہ عبد الرحیم راجن رحمہ اللہ فرماتے ہیں نبی قبر میں زندہ ہے. بلکہ اس سے بڑھ کر تیرے سامنے میں اور کیا پیش کروں. بانی دار العلوم طیب قاسمی رحمہ اللہ وہاں سے چل کر راجہ بازار تعلیم القرآن راول پنڈی تشریف لاتے ہیں. وہاں پر ایک تحریر لکھتے ہیں جس کا متن کیا تھا, جس کا متن یہ تھا کہ نبی اپنی قبر میں زندہ ہے. بریکٹ میں لکھتے ہیں برزخ میں بتعلق کے روح کے زندہ ہے. اس سے بڑھ کر تیرے پاس میں او تجھے میں کیا دلیل دوں. اس تحریر پر الحمدللہ کئی نامور علماء دیوبند کے دستخط موجود ہیں, جس میں غلام اللہ خان صاحب کے دستخط بھی موجود ہیں, بذات خود انہی کے دستخط موجود ہیں. پھر یہ تحریر دار العلوم دیوبند میں جا کر چھپتی ہے, وہاں سے پھر شائع ہوئی. پھر یہی تحریر راجہ بازار تعلیم القرآن راول میں جا کر چھپی, وہاں سے شائع ہوئی. اگر میں آج کے اس دور کی بات کروں, تیرے اور میرے پیر مرشد متکلم اسلام فرماتے ہیں, بلکہ انہوں نے ہر دور پر ہر سٹیج پر ایک ہی نعرہ لگایا ہے, عقیدہ حیات النبی زندہ باد ہے, عقیدہ حیات النبی زندہ باد ہے. اسی لیے میں بھی یہی کہوں گا, غیر مقلد نہیں نہ مماتی ہے ہم, غیر مقلد نہیں نہ مماتی ہے ہم, دل میں عشق نبی ہے حیاتی ہیں ہم. واخر دعوانا الحمدللہ رب